نیشنل نیوز ڈراما کے ناظرین کو انتہائی افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ توبہ ٹیک سنگھ کے علاقہ 694/36 میں مسیحی خاندان کو تشدد کیا گیا اور ان کی بازو اور ٹانگوں کو بھی توڑ دیا گیا۔ مدعی کا بیان ہے کہ ہم جس زمین پر 40 سال سے رہ رہے ہیں اس کے خلاف ہائی کورٹ میں اپیل کی گئی تھی، جبکہ ہم نے وہاں سے سٹے بھی لیا ہے، لیکن یہاں کی جو پولیس ہے وہ اس کمشنر کے دیے ہوئے سٹے کو نہیں مان رہی، اور بااثر افراد نے پولیس اور ہمیں یرغمال بنایا ہوا ہے۔ حکومت وقت سے گزارش ہے کہ ہم جیسے غریب اور نادار لوگوں کی فریاد کو سنیں اور انہیں ان کا حق دلائیں۔